مزید تفصیلات جانتے ہیں عبد القیوم خان نیازی کی اس رپورٹ میں۔ جی سلمان، میاں والے کی تاثیر، اس خیل میں دو بکریاں بلند و بالا پہاڑوں پر چڑھتے چڑھتے سنگلاخ چٹانوں میں جا کر پھنس گئیں۔ گھر واپس نہ آنے پر تلاش کرتے کرتے مالکان پہاڑوں تک جا پہنچے۔ وہاں بکریوں کو نکالنے کی بہت کوشش کی، لیکن چٹان تک رسائی نہ پانے اور بکریوں کو نکالنے میں ناکامی پر ریسکیو 112 کے کنٹرول اینڈ کمانڈ روم کو مدد کے لیے آگاہ کیا۔ تو فوراً ریسکیو 112 کا منشانے کی ریسکیو اینیمل ٹیم مکمل گئی اور اینیمل ریسکیو آپریشن شروع کر دیا، جو کہ تقریباً 90 منٹ تک جاری رہا۔ اندھیرا بھی چھا گیا تھا، لیکن ریسکیو اہلکار محنت طلب اسینڈنگ اور ڈی سینڈنگ کی تکنیک استعمال کرتے ہوئے دشوار گزار راستے عبور کرتے ہوئے بلاخر چٹان پر پھنسے بکریوں تک جا پہنچے اور دونوں بکریوں کو باحفاظت نکال کر مالکان کے حوالے کر دیا، جس پر مالکان نے ریسکیو 112 میاں والے کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے ان کا شکریہ ادا کیا اور ریسکیو 112 زندہ باد کا نعرہ لگایا۔ جی سر۔